पुराने प्यार को दोबारा हासिल करने के 5 नफसियाती राज। मोहब्बत एक ऐसा जज्बा है जो इंसान के दिलो दिमाग पर गहरा असर छोड़ता है। जब हम किसी को दिल से चाहते हैं तो वो सिर्फ एक शख्स नहीं रहता, बल्कि हमारे एहसासात, ख्वाबों और शनाख्त का हिस्सा बन जाता है। लेकिन जब वही शख्स हमसे दूर चला जाए, चाहे किसी गलतफहमी, गलत फैसले या किस्मत के खेल की वजह से, तो अंदर एक खालीपन जन्म लेता है। ये खला महज जज्बाती नहीं होता, बल्कि नफसियाती तौर पर भी इंसान को मुतासिर करता है। रातों की नींदें गायब हो जाती हैं, सोच का महवर सिर्फ एक सवाल रह जाता है, क्या वो दोबारा मेरी ज़िंदगी में आ सकता है? बहुत से लोग इस सवाल के जवाब में बेबस महसूस करते हैं। वो समझते हैं कि मोहब्बत ख़त्म हो गई है या किस्मत ने उनका साथ छोड़ दिया है। लेकिन जदीद नफ्सियात कहती है कि रिश्ता ख़त्म होना हमेशा इख्तिताम नहीं होता। अगर आप अपने जज्बात, रवैये और सोच के अंदाज को दुरुस्त तरीके से समझें तो अक्सर खोया हुआ रिश्ता भी दोबारा जन्म ले सकता है, मगर एक नई शक्ल में, ज़्यादा मजबूत और ज़्यादा समझदार बुनियाद पर। असल बात यह है कि मोहब्बत को वापस पाने के लिए दिल से ज़्यादा जहन का इस्तेमाल ज़रूरी होता है। जज्बात आपको वापस जाने का हौसला देते हैं, लेकिन नफसियाती समझबूझ ही वो रास्ता दिखाती है जिससे आप वाकई कामयाब हो सकते हैं। ये तहरीर उन्हीं 5 नफसियाती मराहिल पर मुबनी है जिन्हें समझकर और अमल में लाकर आप अपने साबका साथी के दिल में दोबारा जगह बना सकते हैं। पहला मरहला जज्बाती फासला समझना और ख़ुद पर काबू पाना। जब रिश्ता ख़त्म होता है तो इंसान की पहली ख्वाहिश यही होती है कि किसी तरह वो शख्स वापस आ जाए, लेकिन नफसियाती तौर पर सबसे पहला कदम जज्बाती फासला कायम करना है। इसका मतलब ये नहीं कि आप हमेशा के लिए किनारा कश हो जाएं, बल्कि ये कि आप अपने दिलो दिमाग को वक्ती तौर पर सुकून करें ताकि जज्बाती फ़ैसला ना करें। जब हम टूटे हुए दिल के साथ किसी से बात करते हैं तो अक्सर बेकरारी, इल्तिजा या ज़िद झलकती है। यही रवैया दूसरी तरफ के लिए दबाव या बेजारी पैदा करता है। इसलिए नफ्सियात कहती है फासला ख्वाहिश पैदा करता है, यानी वक्ती खामोशी कभी कभार दोबारा कशिश पैदा करती है। खुद पर काबू पाने के लिए चंद मशक़ें मुफीद हैं। रोज़ाना 10 मिनट मराकबा या गहरी सांस लेने की मशक करें। अपने जज्बात को लिखें, लेकिन उन्हें अपने साबका साथी को मत भेजें। किसी करीबी दोस्त से बात करें ताकि अंदर की शिद्दत कम हो। सोशल मीडिया पर उनके बारे में पोस्ट्स या स्टोरीज मत लगाएं। जब आप अपने आप को मजबूत जाहिर करते हैं तो लाशऊरी तौर पर आपका साबका साथी महसूस करता है कि आप अब इतने कमज़ोर नहीं रहे। यही एहसास तजस्सुस पैदा करता है और वो सोचने लगता है क्या मैंने कुछ खो दिया है। याद रखें, खामोशी एक नफसियाती हथियार है। अगर आपने इस मरहले में खुद पर काबू पा लिया तो ये वापसी के सफ़र की सबसे मजबूत बुनियाद होगी। दूसरा मरहला खुद की बेहतरी और नया एतमाद पैदा करना, अपने आप को दोबारा संवारना। रिश्ता टूटने के बाद इंसान अपनी कदर खो बैठता है। वो सोचता है कि मुझ में कमी थी, इसीलिए वो गया या गई, लेकिन ये सोच सबसे ख़तरनाक जाल है। नफसियाती तौर पर अगर आप अपनी खुद एतमादी बहाल नहीं करते तो दोबारा जुड़ने का कोई मौका नहीं बनता। क्योंकि मोहब्बत हमेशा कीमत और कशिश पर कायम रहती है, और कशिश तभी पैदा होती है जब आप में नया एतमाद झलके। कुछ अमली इक़दामात करें, जैसे ज़ाहिरी तब्दीली, जैसे अपने लिबास, बालों और अंदाज में तब्दीली लाएं। लोग बदलाव को नोट करते हैं।
معاشرتی زندگی جیسے دوستوں سے ملیں، نئے لوگوں سے بات کریں، نئی سرگرمیوں میں حصہ لیں، مہارت بڑھائیں جیسے کسی نئے کورس یا شوق میں وقت لگائیں، ذہنی سکون جیسے خود سے محبت سیکھیں، آئینے میں دیکھ کر مثبت جملے کہیں جیسے میں بہتر ہو رہا ہوں۔ جب آپ خود میں تبدیلی لاتے ہیں تو آپ کا سابقہ ساتھی آپ کو نئے زاویے سے دیکھنے لگتا ہے، وہ محسوس کرتا ہے کہ یہ وہی شخص نہیں رہا جسے میں چھوڑ کر گیا تھا۔ یہی لمحہ دوبارہ دلچسپی کا آغاز بن سکتا ہے۔ تیسرا مرحلہ ماضی کو قبول کرنا، الزام تراشی سے پرہیز۔ کسی بھی رشتے کی بحالی کے لیے سب سے اہم نفسیاتی قدم ہے قبولیت۔ ماضی میں جو کچھ ہوا اسے تسلیم کرنا ضروری ہے، چاہے وہ آپ کی غلطی تھی یا ان کی۔ زیادہ تر لوگ اسی مقام پر ناکام ہوتے ہیں کیونکہ وہ گفتگو ہمیشہ تم نے یہ کیا تھا کہ لہجے میں شروع کرتے ہیں۔ یاد رکھیں، الزام آنا کو جگاتا ہے، قبولیت دل کو نرم کرتی ہے۔ جب آپ دوبارہ رابطہ کریں تو انداز کچھ یوں ہونا چاہیے: میں نے پچھلے دنوں پر غور کیا ہے، شاید ہم دونوں ہی کچھ بہتر کر سکتے تھے۔ یہ جملہ دوسرے کے دل میں دفاعی دیواریں توڑ دیتا ہے۔ نفسیاتی طور پر جب کوئی شخص محسوس کرتا ہے کہ اسے الزام نہیں دیا جا رہا تو وہ کھل کر بات کرنے کے قابل ہوتا ہے۔ قبولیت کا مطلب یہ بھی ہے کہ آپ ماضی کے دکھ سے سیکھیں، نہ کہ اس میں قید رہیں۔ اپنے ذہن کو یہ یقین دلائیں، میں ماضی نہیں بدل سکتا لیکن اپنے رویے کو بہتر کر سکتا ہوں۔ یہ سوچ آپ کے تعلقات میں نرمی اور پختگی لے آتی ہے، اور یہی چیز آپ کے سابقہ ساتھی کو دوبارہ آپ کی طرف مائل کر سکتی ہے۔ چوتھا مرحلہ نرم رابطہ اور دوبارہ تعلق کا آغاز۔ اب جب آپ خود پر قابو پا چکے، بہتر ہو چکے اور ماضی کو قبول کر چکے ہیں تو وقت آ گیا ہے رابطہ دوبارہ شروع کرنے کا۔ لیکن یاد رکھیں، یہ رابطہ بہت نازک مرحلہ ہے۔ یہاں نفسیاتی اصول یہ ہے کہ باریک بینی تجسس پیدا کرتی ہے، یعنی نرمی اور غیر متوقع انداز میں دلچسپی پیدا ہوتی ہے۔ پہلا پیغام یا بات چیت ہلکی اور بے تکلف ہونی چاہیے، جیسے میں آج ایک جگہ گیا جہاں تمہاری یاد آ گئی، امید ہے تم اچھے ہو۔ اس پیغام میں نہ کوئی التجا ہے نہ جذباتی دباؤ۔ جب آپ کا لہجہ پرسکون، مہذب اور قدرتی ہوگا تو وہ سوچے گا یہ شخص بدل گیا ہے۔ کوشش کریں کہ ابتدائی رابطے میں ماضی کے جھگڑے یا ہم الگ کیوں ہوئے جیسے موضوعات سے گریز کریں۔ بس بات کو ہلکے پھلکے انداز میں رکھیں، دلچسپی دکھائیں مگر ضرورت سے زیادہ نہیں۔ جب وہ جواب دے تو گفت و شنید کو آہستہ آہستہ بڑھائیں۔ نفسیاتی طور پر جب آپ کسی کو جگہ دیتے ہیں اور ان پر دباؤ نہیں ڈالتے تو ان کے ذہن میں ایک محفوظ فاصلہ بنتا ہے۔ یہی فاصلہ ان کی خواہش کو دوبارہ جنم دیتا ہے۔ پانچواں مرحلہ نئی بنیاد پر تعلق کی تعمیر۔ جب رابطہ بحال ہو جائے اور گفتگو میں آسانی آنے لگے تو آخری قدم ہے نیا رشتہ بنانا، پرانی بنیادوں پر نہیں، نئی سمجھداری کے ساتھ۔ زیادہ تر جوڑے اسی مرحلے پر ناکام ہو جاتے ہیں کیونکہ وہ پرانے انداز میں لوٹ جاتے ہیں، مثلاً وہی انا، وہی عدم اعتماد، وہی جذباتی رد عمل۔ اگر آپ واقعی واپس ایک مضبوط رشتہ چاہتے ہیں تو درج ذیل باتیں یاد رکھیں۔ پہلا، پرانے زخم نہ چھیڑیں، جیسے ہر گفتگو میں ماضی کا ذکر کم سے کم کریں۔ دوسرا، نئی حدود طے کریں، جیسے بات چیت میں ایمانداری اور احترام کو بنیاد بنائیں۔ تیسرا، اعتماد دوبارہ بنائیں، جیسے اگر دھوکہ یا غلط فہمی ہوئی تھی تو اس پر وقت کے ساتھ اعتماد بحال کریں۔ چوتھا، چھوٹے لمحات میں خوشی تلاش کریں، جیسے فلم دیکھنا، چائے پینا یا کسی یادگار جگہ جانا۔
یہ چیزیں نئے احساسات کو جنم دیتی ہیں۔ نفسیاتی طور پر انسان ماضی کو بھول نہیں سکتا، لیکن نئے تجربات اسے دھندلا دیتے ہیں۔ لہٰذا جب آپ دونوں نئی یادیں بناتے ہیں تو پرانے دکھ خود بخود کمزور پڑ جاتے ہیں۔ یاد رکھیں، پیار دوبارہ ممکن ہے، لیکن سمجھ بوجھ پہلی شرط ہے۔ سبسکرائب، اگر آپ کو میری ویڈیو پسند آئے تو برائے مہربانی سبسکرائب کریں، لائک کریں، شیئر کریں، اپنے دوستوں سے کہیں۔ سبسکرائب کرنے سے ہوتا ہے ہمارا جو چینل ہے وہ گرو کرتا ہے، آگے بڑھتا ہے۔ ویڈیو دیکھنے کا بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔